अस्सलाम वालेकुम, सब बखैर एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। आज की रात बहुत काली है। जैसे ही ये वर्ड्स आया तो आपने देखा कि बाहर हमारी खिड़की में लग रहा है कि मॉर्निंग शो नहीं बल्कि इवनिंग शो हो रहा है, लेकिन मौसम बड़ा मस्ताना और सुहाना शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। और इस्लामाबाद रावलपिंडी में इस वक्त फुहार हर जगह पे। मुझे सबसे ज़्यादा खुशी जो होती है ना जब बारिश होती है कि जो दरख्त होते हैं, फूल बूटे, हेजेस, आपके प्लांट्स, वो और ऑफ कोर्स ज़मीन जो है, जो ये क्या हो गया ये क्या हो रहा है नाजरीन, ये क्या हो रहा है। तो फूल बूटे और ये जो आपके प्लांट्स हैं ये निखर जाते हैं। जो ज़मीन है जो कि खुश्क पड़ी होती है वो एकदम से एक खुशबू आती है फिर मिट्टी की। सो वंडरफुल अमेजिंग वेदर जो है सकत हुआ है। सो आई होप आप लोग अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हैं, इन्वायरमेंट का ख्याल रख रहे हैं, जितना हो सके अच्छे प्लांट्स लगाएं, अच्छे दरख्त लगाएं, ताकि जो गर्मी की एक शिद्दत है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है पता नहीं किस तरीके से इतने दरख्त जो है वो इतने फलदार और सायेदार दरख्त जो है वो काटे जा रहे हैं। तो अब जब कट रहे हैं वो भी जानदार होते हैं और कहते हैं बहुत गुनाह मिलता है। और आप लोग प्लांट करेंगे तो ज़ाहिर है उसका एक असरात तो अच्छे होंगे। आपने प्लांट करने हैं, अच्छे ट्रीज़ के बारे में रिसर्च करें, कौन सी अच्छी जो है दरख्त होते हैं जो सायेदार भी होते हैं, जो कि ज़मीन का पानी कम लेते हैं। ये भी है कॉर्नोकॉर्पस, एक दरख्त है जो कि कराची में बहुत ज़्यादा एक ज़माने में लगाया गया, जिसको जंतर मंतर भी कहते हैं, कि वो एकदम से आप लगाएं और एकदम से वो उग जाता है। उसकी वजह से उसकी जड़ें इतनी फैलती हैं कि सारा ज़मीन का पानी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता खुश्क होना शुरू हो जाता है। सो इसलिए वो सारे दरख्त जो है हटाए हैं। दरख्त नहीं, बेसिकली जिस तरह हेज होती है ना, आप हेज लगाते हैं, उसी तरह के वो दरख्त हैं। साथ साथ लोग लगा रहे थे और वो इतने ऊंचे हो जाते थे तो उनकी प्राइवेसी भी आ जाती थी सो कॉल्ड। और शाहराह फैसल पे बहुत सारे लगाए गए। सो अब जो है वो हटा दिए गए हैं। इसलिए हमेशा दरख्त लगाने से पहले उसकी थोड़ी सी रिसर्च और उसके बारे में ज़रूर जान लिया करें। आज का सवाल आपको बता दूं, उसके बाद नाज़रीन आपको आज का ड्रेस भी दिखाना है। देख तो आपने लिया, ब्यूटीफुल ओल्ड रोज़ यानी टी पिंक कलर है। और आज का सवाल है कि पाकिस्तान का कौमी मशरूब कौन सा है। पाकिस्तान का कौमी मशरूब जो है वो कौन सा है, कॉल करके आप बता सकते हैं 051-8094-519 पे। आज हमारे गेस्ट, जैसा कि आपको पता है कि एवरी सैटरडे हम जो है ऑर्थोपीडिक सर्जन हमारे साथ होते हैं, जो कि हड्डियों के हवाले से जो भी आपकी इश्यूज़ हैं उस पर डिस्कशन होती है। डॉक्टर अनवार कियानी होंगे, कंसल्टेंट ऑर्थोपीडिक एंड स्पोर्ट्स सर्जन हैं, MBBS MRCS एडिनबरा और FE बॉट यूरोपियन बोर्ड सर्टिफाइड, FRCS TR एंड ऑर्थो इंग्लैंड। सो इनसे खूब सारी आज मालूमात हासिल होंगी ऑस्टियोपोरोसिस के हवाले से, जो बैक पेन लोगों को होती है, मोरों की दर्द जो होती है, वो कैसे आप जो है उससे निजात हासिल कर सकते हैं। और आपके सवाल होंगे और वो इसका जवाब यहाँ पे इंशाल्लाह देंगे। सॉन्ग आज आपको दिखाएंगे, कह देना आँखों से, और ये मोस्ट फेमस सॉन्ग है हमारे लेजेंडरी गुलकार आलमगीर साहब का। सो आलमगीर एंड क्रिस्टी यंग, इन्होंने इसको रीडू किया था, यानी रीमिक्स किया था और बहुत ही लोगों को पसंद आया था। तो आज के शो में बनेगा क्या, आज के शो में बन रहा है नाज़रीन बहुत ही अमेजिंग यमीलिशियस। कल अलवीना जी ने काफ़ी अरसा पहले की फरमाइश की हुई थी लेकिन थोड़ा सा मिस हो गया था। क्या था? टींडे भरे नहीं, भरे टींडे, यानी टींडों को हम भरेंगे और उसके साथ साथ उसका जो है करी भी बनाएंगे। टींडे भरे, भरे टींडे, टींडे भरे भी हो सकता है, चाहिए। थैंक यू टीम का, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आज का ड्रेस इज़ बाय देसी कोर क्लोथिंग कंपनी। ये यंग लड़कियां हैं, जेन जी, और इन्होंने अपना जो है क्लोथिंग ब्रांड निकाला है। इनको आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, देसी कोर क्लोथिंग कंपनी। सो इन्होंने बड़ा खूबसूरत टी पिंक, और इनकी जो कलेक्शन है मोस्टली प्लेन है बिल्कुल। और मैं आपको बताऊं, प्लेन जो कपड़े होते हैं ना उसके साथ आप बैग एक्सेसराइज कर सकते हैं उसको। बैग अच्छा ले लें या फिर साथ में शूज़ एंड बैग मिक्स एंड मैच कर लें। सो थैंक यू सो मच देसी कोर क्लोथिंग कंपनी। दो प्यारी प्यारी सी
ینگ لڑکیاں ہیں جنہوں نے اسٹارٹ کیا ہے. سو اگر آپ کو پسند آیا یہ کلر اور اس کے علاوہ اور ڈیزائنز ہیں تو ان کا پیج جو ہے آن انسٹاگرام دیسی کور کلودنگ کمپنی, اس کو جوائن کر لیں اور آپ کو جو ہے بڑی زبردست ورائٹی ملے گی اینڈ آپ کی پاکٹ پہ بھی پاکٹ فرینڈلی بھی ہے. سو آ جاتے ہیں آج قیمہ بھرے کریلے. گلداد بھائی نے آج بہت محنت کی ہے ناظرین, ہل چلانے کے مترادف ہے یہ. اچھا ہم نے کافی ماشاءاللہ اچھے سائز کے جو یہ ہیں ٹینڈے, ان کو اندر سے جو ان کا گودا ہوتا ہے نا اندر سے, وہ ہم نے نکال کے یہ رکھ لیا ہے. یہ دیکھیں یہ علیحدہ سے ہم نے ادھر رکھ لیا, یہ دیکھ لیں یہاں پہ, ٹھیک ہے. اس کو ہم اس کی کری بنائیں گے. ٹماٹر ہیں 2 سے 3 عدد, باریک چاپ کیا ہوا پیاز ہے 2 عدد درمیانے سائز کے, لہسن ادرک کٹا ہوا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, باریک چاپ کر لیں یا پھر آپ اس کو گرائنڈ وہ بلینڈ کر لیں. ہری مرچیں باریک چاپ کی ہوئی اور ہرا دھنیا باریک چاپ کیا ہوا. اس کے علاوہ اس میں مسالہ جات میں ڈلے گا 1 سے 1.5 ٹی اسپون زیرہ, ثابت سفید زیرہ, 1.5 ٹی اسپون اس میں ڈلے گا یہ دھنیا پاؤڈر, 1 ٹی اسپون لال مرچ پاؤڈر, 1 ٹی اسپون ڈلے گا یہ ہلدی پاؤڈر حسب ذائقہ نمک, اور اس میں تھوڑی سی ایڈیشن کریں گے, 1 لیمو بھی ڈال دیں گے. بلکہ یہ جو اس کا یہ گودا نکالا ہے نا, پلپ جو نکالا ہے ہم نے اس کا, یہ ناظرین ہم سوری آج میں وہ کہتے ہیں برین فاگ ہوا ہے, جو ٹینڈوں میں سے ہم نے اس کا مکس جو مٹیریل نکالا ہے نا اس کے اوپر 1 لیمو جو ہے وہ آپ نے چھڑک لینا. کتنا اچھا ہوتا کہ میں میچنگ اس کے ساتھ یہ لے آتی. اب ٹی پنک اور ریڈ کا کومبو نہیں ہے لیکن پھر بھی کوئی بات نہیں ہے, ہم بنا لیتے ہیں آج. سو کال آپ کر سکتے ہیں 05180945519 پہ. اور آج کا سوال ہے کہ پاکستان کا قومی مشروب جو ہے وہ کون سا ہے. یہ بڑا ٹرکی سوال ہے ویسے, سب کہیں گے کہ وہ لال شربت نہیں, وہ نہیں ہے, بہت مزے کا ہوتا ہے. چلیں اس کے کھیت بھی ہوتے ہیں, اتنے بھی میں نے آپ کو وہ کر دی, کیا کہتے ہیں, ہنٹ دے دیا. سو اب سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, اس کا مسالہ بنانا ہے. ذرا اس کا مسالہ بنائیں گے, اس کے بعد ساتھ ساتھ آپ کو بتاتی رہوں گی. میرا بھی زندگی میں دوسری دفعہ میں یہ بنا رہی ہوں. اس کو چھپا دیا ناظرین میں نے, جو کہ آپ سب نے دیکھ لیا. اچھا اب ہم نے کیا کرنا ہے, 1 کپ ہم آئل ڈالیں گے پہلے, اور ساتھ ساتھ آپ کو بتاتی جاتی ہوں. ایک کالر بھی ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے میڈم؟ کون بات کر رہے ہیں؟ رضوان بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. اسلام آباد سے رضوان صاحب, کیسے ہیں؟ جی ٹھیک ہوں الحمدللہ. ٹھیک ٹھاک ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ ایک تو آپ کا پروگرام ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو. کیا اچھا لگتا ہے آپ کو اس میں؟ ماشاءاللہ ہم آپ کے بہت پرانے ڈرامے دیکھ رہے ہیں پی ٹی وی پہ, جب آتا تھا پی ٹی وی. اوکے تھینک یو جی, بہت شکریہ آپ کا. سو آج کے سوال کا جواب دیں گے. کیا سوال آپ کا؟ پاکستان کا قومی مشروب کون سا ہے؟ پاکستان کا مشہور کیا جی؟ جی کیا کہہ رہے ہیں؟ گنے کا جوس ہے ذرا اس پاکستان کو کا. اسپیکر کو اس طرف کر دیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ گنے کا جوس. گنے کا جوس, ہاں اوکے تھینک یو. سو کوئی فرمائش ہے آپ کی؟ اچھا میں نا راول پنڈی رہتا ہوں, آپ کی نا ٹرانسمیشن راول پنڈی میں نہیں آتی, پتہ نہیں کیا بات ہے, کیٹو بند کیا ہوا کیبل والوں نے. اچھا کہاں کس ایریا میں ہیں آپ؟ میں رہتا ہوں پنڈورا چنگی. پنڈورا, اچھا. اب ہماری ٹیم کو پتہ لگ گیا ہے تو وہ انشاءاللہ ضلع لیا سے ہے, پنجاب کے شہر لیا سے. اچھا لیکن پنڈورا میں نہیں آ رہا کیٹو, یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ ہاں جی پنڈورا میں نا آپ کی ٹرانسمیشن نہیں آ رہی, کیونکہ آپ کا چینل بہت اچھا ہے. کیٹو میں روز دیکھتا ہوں, لیکن کیبل والوں کو میں نے کمپلین کیا, لیکن وہ کہتے ہیں پیچھے سے بند کیا انہوں نے. پیچھے سے بند ہوا ہوا, اوکے ٹھیک ہے. اس کی آپ کمپلین کریں اور اس کو اس کا نام چلائیں دوبارہ, ٹھیک ہے نہیں؟ ٹھیک ہے, آپ کی کمپلینٹ ہمارے ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ تک پہنچ گئی ہے. اب وہ انشاءاللہ یہ آپ کی مشکل دور ہو جائے گی. جنوبی پنجاب کے لیے ایک ٹرین کا بھی اعلان کریں. ہمارے جنوبی پنجاب میں ٹرین نہیں چلتی. بھیا سے میرا تعلق ہے, ریلوے وزیر سے کہیں خصوصی ہمارے لیے کوئی ٹرین چلائیں, کیونکہ تہوار کے دنوں میں کافی رش ہوتا ہے. اس کی میں نے آپ سے کرنی تھی, تو اس کے لیے آپ سے انشاءاللہ دوبارہ کبھی موقع ملا آپ سے بات کریں گے انشاءاللہ.
थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स अ लॉट। भरे टींडे, भरे हरे भरे टींडे होने चाहिए। द टींडाज आर भरा हुआ। एक सेकेंड, इसमें हम बारूद भरेंगे अभी इंशाल्लाह। अच्छा जी, इसके ये हमने लहसुन पहले डालेंगे, उसके साथ साथ हमने प्याज शामिल कर दिया, बहुत बारीक चॉप की हुई प्याज है, ठीक है। अभी ये दो चीज़ें हैं, अभी कोई और चीज़ मैंने इसमें ऐड नहीं की है। और इसको अब हमने अच्छी तरह कुक करना है। ये नाज़रीन, सुबह से ज़ुबान जो है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, ओह, बैक टू एक और कॉलर है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हैं? तो मैडम मैं इब्राहिम बात कर रहा हूँ। इब्राहिम, कैसे हैं इब्राहिम, आप खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम। मैडम टीवी इब्राहिम बात कर रहा हूँ मुल्तान से। टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। जी जी कर दिया। ओके, क्या क्या पहली दफा कॉल कर रहे हैं? मैडम मैं ये पूछना चाहता हूँ, ये आप क्या बना रही हैं? ये भरे हुए टींडे हैं। जी पहली दफा कॉल कर रहा हूँ। अच्छा कोई बात नहीं, भरे हुए टींडे हैं भाई इब्राहिम। चले गए इब्राहिम। नाज़रीन, ये कहते कहते तो मुख्तलिफ मुल्क बन चुके हैं दुनिया में। आप लोगों को सिखाते सिखाते कि जब आप लाइव शो में कॉल किया करें तो टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें, ठीक है। बंद कर दिया, आपने बात कर ली। उसके बाद 4 बजे और रात को 10:30 बजे शो आता है, तो आप अपनी कॉल सुन सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान को आज़ाद हुए वे 70 साल से ऊपर हो गए। दुनिया में जंग चल रही है, पेट्रोल की प्राइस जो है 335 रुपये हो गई है, लेकिन आप लोग टीवी का वॉल्यूम नहीं बंद करेंगे कॉल करके। ये कितनी अजीब बात है, ये सोचने वाली बात है कि मैं वही कह रही हूँ ना, ऊपर भी चली जाऊँगी तब पीछे जो जितने लाइव शोज जेनजी करेगी उसमें भी यही हो रहा होगा, टीवी का वॉल्यूम चल रहा होगा। तो इसलिए प्लीज़ टीवी का वॉल्यूम बंद किया करें, कॉल सुन लें। उसके बाद 4 बजे और रात के 10 बजे 2 दफ़ा अपनी कॉलें सुनें और ईजी हो जाएं। अच्छा, लहसुन अदरक और प्याज अच्छे तरीके से नहीं भुन रहा नाज़रीन, ये इधर भुन रहा है, इधर हम कुछ और करना है। हमने इसमें क्या करना है, जो टींडे हैं ना, नहीं टींडे नहीं ये बड़ा कंफ्यूजिंग रेसिपी है। अभी यही होने दें, अभी यही होने दें, कोई बात नहीं है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम, कौन बोल रहे हैं? शमशेर सवाती बिंदौरा। शमशेर स्वाति साहब मंगोरा। जी जी शमशेर साहब, क्या हाल है आपके? मैडम वॉल्यूम बिल्कुल बंद है, ठीक है ना? वेरी गुड, लवली, ब्यूटीफुल। जी फरमाएं। अच्छा, वो परवरिश तो आपने नोट किया था, आलू चिकन? वो तो बना दिया था। अच्छा नहीं, वो जब पिछले हफ्ते मैंने फोन किया था। हाँ वो बना दिया था, आपने शो ही नहीं देखा लगता है। आपने कहा अगले हफ्ते बनाऊंगी। जी जी, अच्छा पिछला हफ्ता अगला नहीं था, अच्छा इस हफ्ता था। अच्छा, अब मैंने फिर आलू आपने के नहीं साथ, देखा होगा, पता नहीं। पिछले हफ्ते तो मैंने फोन सॉरी किया था। माफ कीजिएगा, अगले हफ्ते इंशाल्लाह बनाते हैं आलू चिकन आपके लिए। मिस्टर स्वाति फ्रॉम मंगोरा। ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी। नाराज तो नहीं हुए आप? बड़ी मेहरबानी। शमशेर साहब जी जी, नाराज तो नहीं है? नहीं नहीं नहीं, नाराज क्यों है? नहीं, तो आपके घर में आज क्या मौसम पक रहा है? ठीक है तो फिर नाराज नहीं होते। जब गर्मी होती है तो फिर तब बंदा नाराज होता है। गर्मी में तो मैं भी सारी दुनिया से बहुत नाराज बारिश होती हूँ। हुआ मंगोरा में, मंगोरा। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, चिकन और आलू, ठीक है ना? चिकन चिकन आलू जी। अगला जो थर्सडे यानी जुमेरात है ना, उसमें इंशाल्लाह आपके लिए बनाएंगे चिकन आलू। ठीक है मैडम, ठीक है। ठीक है। अच्छा, तो आपके घर में वैसे पकता क्या है ज्यादातर? हम पकते मतलब सालन और सब्जी ज्यादा हम खाते हैं। शुक्र है, वेरी ये गुड। मुर्गी वर्गी ज्यादा नहीं खाते। कभी कभी जब आते हैं ना मेहमान या पोते नवासे, जी, तो जी। फिर ये सालन बनाते हैं। अच्छा अच्छा, चलें, जबरदस्त। तो आपको मैंने कहा था ना, इस्माइल का जरा मसला होता है तो
मुर्गी का सालन जरा। बस अगले हफ्ते इंशाल्लाह आपके रेसिपी से ही हम लोग हफ्ता स्टार्ट करेंगे, जुमेरात वाले दिन आलू चिकन आपकी फरमाइश पे। ठीक है, अल्लाह खुश रखे। ठीक है, थैंक यू सो मच। अच्छा, सवाल का जवाब कि पाकिस्तान का कौमी मशरूब कौन सा है? गन्ने का रस। गन्ने का गन्ने रस। का रस। ठीक है, ओके, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपकी प्यारी सी कॉल का। अजी गन्ने का रस का कितना मज़े का होता है। अच्छा, लेकिन प्लीज़ साफ़ सुथरी जगह से। इसमें थोड़ा सा मैं धनिया, ये जो हमने टींडों के अंदर से उसका गूदा निकाला ना, उसमें थोड़ा सा धनिया डाल रही हूँ मैं, थोड़ी सी लाल मिर्च और चुटकी बराबर हल्दी, ठीक है, और थोड़ा सा बिस्मिल्लाह माने नमक। इसको अब हम अच्छी तरह इस तरह मिक्स कर लें। इसमें एक लीमू भी मैंने शामिल कर दिया है, ठीक है। अब ये जो है लहसुन अदरक और प्याज जो है अच्छे तरीके से ऐसा भुन गया है। थोड़ा सा इसमें पानी शामिल करेंगे, थोड़ा सा बिस्मिल्लाह माने रहीम, ताकि ये बिल्कुल थोड़ा सा गल सा जाए। अब आपने ढकना डाल देना है क्योंकि अभी ये थोड़ा सा शुरशुराहट होगी इसमें। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? कौन बात कर रही हैं? जी वालेकुम सलाम, कैसी हैं? ठीक है। टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें आमना। जी टीवी का वॉल्यूम बंद है। ओके, कैसी हैं? क्या कहना चाहेंगी? जी मैं बाग आजाद कश्मीर से बात कर रही हूँ। बाग से? तो बाग आजाद मैं कश्मीर। बाग आजाद कश्मीर से बात कर रही हूँ। कैसी हैं? क्या कहना चाहेंगी आमना? जी मैं आपका प्रोग्राम बहुत शौक से देखती हूँ। थैंक यू। जी मुझे आपका प्रोग्राम बहुत पसंद है, मैं आपकी रेसिपी देखती रहती हूँ। शुक्रिया। तो मुझे चिकन एग फ्राइड राइस का तरीका जो है वो बता दें, वो बना के दिखा दें। अच्छा, खाली एग फ्राइड राइस की उसमें चिकन भी एडेड हो? चिकन एग फ्राइड राइस। ओके, चिकन। एक सेकेंड। आमना बाग आजाद कश्मीर। ठीक है, AJK, और आप हैं चिकन क्या था? चिकन एग फ्राइड राइस। ओके, चिकन भी हो, एग भी हो और फ्राइड राइस भी हो, ठीक है। जी जी। चिकन एग फ्राइड राइस अगले जुमे वाले दिन आपकी इंशाल्लाह रेसिपी करते हैं, फ्राइडे, ठीक है ना? जी ठीक। हाँ, अच्छा सुने, जी जी। इलेक्शंस हो रहे हैं आजाद कश्मीर में, जी तो आप वोट दे रही हैं? जी जी बिल्कुल दे रहे हैं वोट। किसको दे रहे हैं? आमना किसको दे रहे? आमना, आमना किधर चली गई? आमना है आप हमारे साथ? आमना से पूछा कहाँ कौन चली गई। अच्छा नाजी, ओह सॉरी, रॉन्ग कार्ड आ गया। ओके, अब आपको मैंने बताना है आज़ाद कश्मीर में इलेक्शंस होने वाले हैं। नाउ दिस इज यू आर डिफाइनिंग। अच्छा, आप आमना कॉल पे हैं? जी जी बिल्कुल कॉल पे हूँ। मैं कह रही हूँ इलेक्शंस हो रहे हैं, किसको वोट देंगी? जी ये बात मैं आपको ऑनलाइन नहीं बता सकती, मैं वोट दे रही हूँ लेकिन ये बात बता नहीं सकती। ओके, कोई बात नहीं, दिस इज ऑल्सो प्राइवेट, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम। सो दीजिएगा वोट। एंड हमारी जो नशियात है K2 TV की, वो ज़रूर देखिएगा। इसमें हम लोग आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शन कैंपेन्स और इलेक्शंस चलेंगे उसमें भरपूर जो है वो K2 TV पे आपको नशियात देखने को मिलेगी, तो देखिएगा बिल्कुल ज़रूर इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सो ऑल द बेस्ट टू यू, बेस्ट ऑफ लक। आज़ाद कश्मीर में नाज़रीन जनरल इलेक्शंस होने वाले हैं। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़। आप भी। अच्छा नाज़रीन, सोमवार 27 जुलाई को आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात का पहला मरला होगा। इस मरले में मीरपुर डिवीज़न के अवाम वोट का हक इस्तेमाल करेंगे। इस दिन के K2 TV खुसूसी नशियात पेश कर रहा है, जैसे कि मैंने अभी आपसे जिक्र किया, जो सुबह 7:30 बजे से रात 11:30 बजे तक जारी रहेगी। तो हमारी लाइव नशियात होगी उस दिन, जो आज़ाद कश्मीर के जनरल इलेक्शंस हो रहे हैं। सुबह 7:30 बजे से लेके रात 11 बजे तक हमारी नशियात लाइव, यानी लाइव जारी और सारी रहेगी, तो आपने ज़रूर देखते रहना है। K2 TV की नशियात आपके K2 के मोबाइल ऐप पे भी देख सकते हैं, और जबकि K2 TV फेसबुक पेज पर भी ये नशियात लाइव दिखाई जाएंगी।
फेसबुक पे भी हमारा जो पेज है K2 TV का, उसको आप ज्वाइन कर लें, उस पर भी लाइव दिखाई जाएगी। K2 TV का ऐप जो है वो भी आप डाउनलोड कर लें, उस पर भी लाइव दिखाई जाएगी। और वैसे K2 TV पे तो सुबह 7:30 बजे से रात 11 बजे तक लाइव नशरियात होगी, जो कि कवर करेगी इंतखाबात जो हो रहे हैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर के जो आम इंतखाबात हैं उसको कवर करेगी, तो देखना ना भूलिएगा। माफ़ कीजिएगा, ये मैं आपको साथ साथ बताती रहूँगी। नाज़रीन, मसाला जो है मिसाला हो गया है। अच्छा, इसके अंदर अब हमने डालना है टमाटर। टमाटरों को भी आपने बहुत अच्छी तरह ऐसे करना है कि बिल्कुल करी बन जाए। ये देख लें। अब मैं इसको ज़रा, अब मैंने आपको दिखा दिया ना, अब मैं इसको ज़रा तेज़ चूल्हे के ऊपर रखती हूँ। तेज़ चूल्हे के लिए मुझे अपना सीक्रेट वेपन निकालना पड़ेगा। अच्छा जी, ये गुलदार भाई कर लें, ये जो काम था ना ये कर लेते आप तो बहुत ही अच्छा हो जाता। लेकिन होता ये कि हम एंड तक जो है एक चीज़ को चलाते हैं, जैसा गाड़ी है, उसको जब तक वो बेचारी खड़ी ना हो जाए हम लोग उसको, जहाँ 10 रुपए का खर्चा होता है वहाँ पे 1000 का हो जाता है। अच्छा जी, अब हमने क्या करना है, ये देख लें, ये बिल्कुल ऐसे इस तरह है, जो टीडे हैं इस तरह हैं। अब जो मसाला हम बनाएंगे वो इनके अंदर भरेंगे, ठीक है, इनके अंदर भर के उसके बाद अच्छा आप ये भी कर सकते हैं कि कीमा जो है अलहदा से भून के कीमा इसके अंदर भर लें और जो इसका गूदा है उसका ग्रेवी बना के ये बना लें। ये एक ऑप्शन मैं आपको दे रही हूँ। हम तो वेजिटेरियन वाले बना रहे हैं, आप लोग इसमें जिद्दत यानी वो ला सकते हैं, नयापन ला सकते हैं। अब आपने कीमा इसमें डाला, इसके अंदर कीमा जो आपने पका के आपने डाला तो उसके ऊपर क्या, अब ये जो है स्टीम भी कर सकते हैं आप, ये जो इसका ये पोर्शन है इसको स्टीम कर लें। स्टीम करने के बाद इसमें कीमा शामिल कर दें। फिर अगर आपने बेक करना है तो बेक भी कर सकते हैं, इसमें थोड़ी सी ग्रेटेड चीज़ डालें। जब इसके अंदर कीमा भर जाए, इधर अगर दिखाएं तो बहुत अच्छा होगा। ये कीमा भरा हुआ है, इसके ऊपर आपने हल्की चीज़ ग्रेट करके इसको अपर जो अवन होता है उसमें 5 मिनट के लिए रखेंगे तो वो भी एक मज़ेदार सी चीज़ बन जाएगी, रेसिपी बन जाएगी। तो जिद्दत जो है वो आप हर चीज़ में ला सकते हैं। अच्छा जी, ये टमाटर हो जाए, थोड़े से गल जाए, उसके बाद थोड़ा सा हल्का करते हैं। एक कॉलर भी है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी, आपका आवाज आ रही है? क्या क्या कह रही हैं मैम? पहले क्या बोला था इन्होंने? कुछ नहीं पता नाज़रीन, हम लोग एक प्लैनेट यूटोपिया है, उधर होते हैं सारे, यूटोपिया पे रहते हैं हम और हमारी टीम समेत मेरे, और हम कहीं और जा रहे होते हैं। मेरे साथ फ्लाइट पे होते हैं यूटोपिया की अनमोल, उसके बाद होते हैं नूरानी, उसके बाद होते हैं रहमत, गुलदाद भाई, वकास हमारे जो प्रोड्यूसर हैं वो, फिर अदील तो वो चला रहे होते हैं उस जहाज़ को वो पायलट होते हैं यूटोपिया की फ्लाइट पे। है कौन? गिस्किर? यासिर भी होता है। हाँ नाज़रीन, यासिर जो है वो हमारे फ्लाइट अटेंडेंट होते हैं जो हमें खाना दे रहे होते हैं दिल में, ठीक है। अब देखिए ना, इसलिए कहते हैं कि मेरी बड़ी एक फेवरेट हॉबी है, पता नहीं आप लोगों की होगी या नहीं होगी, कि स्टोरीज़ आप क्रिएट करते हैं। लेकिन ना, जिस तरह मैंने अभी कहा कि हम एक फ़्लाइट पे जा रहे हैं, अब ये जनरली लोग इतनी बातें नहीं करते। बातें करना भी एक आर्ट होता है, एंटरटेन करना भी एक आर्ट होता है। तो बहुत सारे लोग जो है वो बड़े स्ट्रेट बात करते हैं, स्ट्रेट बात करके आपकी तरफ स्ट्रेट मुँह लेके देख रहे होते हैं। तो मुझे होता है कि मतलब ये कौन है, कौन सी आए हैं और क्यों नहीं बातें करती। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? मैं ठीक ठाक, खैरियत से। आप सुनाएं, कौन बात कर रही हैं? मैं करक से हिना बात कर रही हूँ। करक से हिना, कैसी हैं हिना? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? मैं ठीक ठाक, खैरियत से, थैंक यू। क्या कहना चाहेंगी हिना? बोली, क्या कहना चाहेंगी हिना?
नहीं, ये आपने आवाज सुनी? उफ। अच्छा जी, ये बन गया, ठीक है। अब हमने इसमें ये जो हमने टींडों के पेट में से जो उसका गूदा निकाला था, ये हमने इसमें शामिल कर दिया। इसमें मैंने थोड़े से मसाले ऐड किए थे, ठीक है, ये हमने इसमें शामिल कर दिया। नाज़रीन, इट्स क्वाइट अ टीडियस रेसिपी। अब इसको हमने अच्छी तरह पकाना है, पकाते जाएं इसको। हम क्या करेंगे, जो टींडे हैं उनको हल्की आंच पे थोड़ा सा पानी डाल के इनको थोड़ा सा स्टीम करेंगे। कैसे? इस बर्तन में इसको हम रखते हैं इधर, और उसके बाद ये ओह, ये जब तक नहीं किया होता ये चेंज नहीं होगा। आपके घरों में भी ऐसे होता होगा, टाक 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 हो रहा होता है। देखें, कुछ चीज़ें रिप्लेस करने वाली भी होती हैं। इट्स वेरी इम्पोर्टेंट। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, और ये जो टींडे हैं इनको हमने आराम से इसमें रखना है और थोड़ा सा स्टीम करना है ताकि इनके थोड़ा सा फ्लेवर चेंज हो। अब हमने इसमें ऐसे रख दिया आपने, ठीक है। ये अब जैसे ये बॉयल होगा, ये देख लें, ये किया और आपने ढक्कन रख दिया इस पर। बॉयल होंगे तो ये पक जाएंगे। ये हमारा मसाला माशाल्लाह से तैयार हो रहा है, ये देख लें, ये देखें, ये तैयार हो रहा है। अब मैंने इसमें थोड़ी सी हरा धनिया, हरी मिर्चें ये काट के डाली। अब आपने सफ़ेद साबुत ज़ीरा 1 टीस्पून ये इसमें शामिल कर दिया, मज़ेदार सा। और इसमें मैं डाल दूंगी अब 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून ही जाएगा इसमें लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून ये हम इसमें डालेंगे नमक बस, और आधा टीस्पून ही हल्दी पाउडर, ये शामिल किया। अब आपने इसको अच्छी तरह हिलाया। मैं और मेरी तन्हाई अक्सर ये बातें करते हैं कि बिजली क्यों जाती है नाज़रीन पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा, उसके बाद पानी क्यों खड़ा हो जाता है इतना ज़्यादा हर जगह जहाँ पे गाड़ियाँ डूब रही हैं, लोगों का नुकसान हो रहा है, और पेट्रोल की प्राइसेस रातों रात इतनी ऊपर क्यों चली जाती हैं। इसलिए वैसे तो ये शेर जो है किसी और रोमांटिक था, मैं और मेरी तन्हाई अक्सर ये बातें करते हैं, तुम होती तो ऐसा होता, ये वाला था। लेकिन पाकिस्तान में रोमांस कहाँ से ला सकते हैं आप, जब आप हर वक्त आटा, चीनी, दाल, चावल, पेट्रोल की प्राइस, लाइट चली गई। अब कोई रोमांटिक हो रहा है, लाइट चली जाए, बताएं क्या होगा। सॉरी, जनरेटर ऑन होने का वेट करेगा। अगर 1 मिनट के अंदर वाला भी तो जनरेटर होता है ना, जो 1 मिनट के अंदर चलता है। अब वो 5 मिनट वाला हो तो वो खड़ा हुआ है जनरेटर ऑन। सॉरी नाज़रीन, आई एम सो सॉरी, प्लीज फॉरगिव मी। सालन इज कुकिंग। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? कौन बात कर रही हैं? मैं सबा साइड लाहौर से बात कर रही हूँ। जी सबा, खैरियत से? ठीक ठाक। क्या कहना चाहेंगी? ठीक हूँ। मैं ये कहना चाहूंगी कि आज आप बहुत अच्छी लग रही है। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच, शुक्रिया, थैंक्स अ लॉट। सो और मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहूंगी कि आप हमें ना वो पूड़ियों की तरकीब बता दें, हलवा पूड़ी की ना। पूड़ियों की? या बेचारे हलवा पूड़ी वालों का भी सारे नुकसान है। लवाजमात के साथ जो लवाजमत होते हैं ना, सारे उसके साथ लवाजमात भी साथ, तो हाँ पूरा जी। प्रोग्राम ही होगा फिर उस दिन। खाली कैसे? पूड़ियों का मैंने क्या करना है? ये भी सही बात सारे है, लवाजमत बताए ना फिर। सही कह रही हैं, सही कह रही हैं। ठीक है, मेरी कोशिश होगी मैम। उसके अलावा भी कुछ मिसेस सईद बताएं, आपका अपना प्यारा नाम क्या है? सबा सईद। सबा। सबा, कोई और भी एक रेसिपी ऑन द साइड डिश बताओ ना, कि कोई नॉर्मल वाली, इतनी मेहनत तलब बताएं। बिरयानी बता देना। क्या? बीफ बिरयानी।
बिरयानी, बीफ बिरयानी, भूसा बिरयानी, बीफ बिरयानी मैंने कहा, बीफ बिरयानी। अच्छा बीफ बिरयानी, मतलब वो बन्नू बीफ पुलाव टाइप की चीज। ओके हाँ ठीक जी, है, जिसमें सारी चीजें होती हैं, सारी चीजें उसी सारे में हो। मसाले में ये, लेकिन ये कि बहुत ज्यादा ना हो, नॉर्मल यानी कि बहुत कम भी ना हो, ज्यादा भी ना हो। ओके ओके ठीक है हाँ जी। ठीक है। आज के सवाल का जवाब के पाकिस्तान का कौमी मशरूब कौन सा है? गन्ने का रस है। गन्ने का रस है, ढिचक ढिची। ओके ठीक है, आपका जवाब नोट कर लिया, तो इंशाल्लाह आपके लिए मैं जरूर बनाऊंगी। ठीक है, ठीक है मिसेस सईद, थैंक यू सो ठीक मच, है, बहुत बहुत ठीक है। शुक्रिया, Thank बहुत you. शुक्रिया, थैंक्स अल्लाह अ लॉट। हाफिज। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। नाज़रीन, ऑन दिस नोट हमने आपको चल के आलमगीर साहब का सॉन्ग सुनाना है, उसके बाद हमारे साथ डॉक्टर क्यानी साहब होंगे जो ऑर्थोपीडिक सर्जन है। आज हम वही हड्डियों के हवाले से, आप लोग अपने सवाल तैयार करके रखें, कॉल करें, उनसे सवाल करें, वो आपको जवाब देंगे। आपकी घर बैठे फ्री में आपको जो है हड्डियों के हवाले से एडवाइस मिलेगी, और किस तरीके से आप अपने हड्डियों को मजबूत रख सकते हैं और मजबूत कर सकते हैं, कौन सी डाइट आप फॉलो करें। सो इंशाल्लाह आज उनसे आपकी मुलाकात कराएंगे। और अलवीना जी ने भरे टींडे टींडे की वो फरमाइश की थी, आई होप इंशाल्लाह अच्छे बनेंगे। सो ऑन दिस नोट चल के गाना सुनते हैं, उसके बाद ब्रेक पे जाएंगे। आप कहीं मत जाइएगा, हम आते हैं ऐसे करके। जी नाज़रीन, वेलकम बैक, वापस आ चुके हैं। और आज के जो हमारे मेहमान हैं, जो हर सैटरडे हमारे साथ होते हैं, आप लोगों की हड्डियों की और मोरों की और बैक की और नीज़ की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे आते हैं। सो आप अपने सवाल जो है वो मुख्तसर रखिएगा जब आपको कॉल मिले इंशाल्लाह। सो कंसल्टेंट ऑर्थोपीडिक एंड स्पोर्ट्स सर्जन है, MBBS MRCS एडिनबरा, FE बॉट यूरोपियन बोर्ड सर्टिफाइड एंड FRCS TR एंड ऑर्थो इंग्लैंड। हमारे साथ मौजूद हैं ज़बरदस्त से डॉक्टर अनवर कियानी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, ऑल गुड। आप ठीक खैरियत हैं? से? खैरियत से। आज की डिश जो है आपको खाने को मिलेगी भरे टींडे। आई विल ट्राई, आई डोंट नो व्हाट इज दिस, लेकिन आपने वो एक उनका शेल बनाया हुआ है। शेल बनाया तो ग्रीक लोग जो है ना, वो इसमें टोमेटोज को ना, बड़े टोमेटोज को ना, उनको एम्प्टी करके उसमें राइस कुक करते हैं। राइस को तो मेरे एक दोस्त थे, ग्रीक कंसल्टेंट थे, तो उन्होंने स्पेशली मेरे लिए बनाई, तो वो बड़ी टेस्टी होती और है। उसके ऊपर चीज़ भी ग्रेट करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, Very बिल्कुल nice. ऐसे ही है। जबरदस्त। आई डोंट नो इसमें भी आप राइस फिल करेंगी या नहीं, सालन? इसमें मैं टींडों का जो बीच का उसका मिक्सचर है ना, वो जी। मैंने बनाया है, वो हम फिल करेंगे। और उसके बाद इसको दम पे जो है ना, ये थोड़े से शोरबे के साथ इंशाल्लाह बनेगा। आप चावलों के साथ भी खा सकते हैं। डॉक्टर साहब, आज हम नी रिप्लेसमेंट के ऊपर बात करेंगे कि जो नीज़ होती हैं वो रिप्लेस होने में लोग बहुत डरते हैं, और बिल्कुल उसी ऐसे। को दिमाग में रखते हुए वो लोग जो है, इस कोई इंजेक्शन होता है काफ़ी महंगा, जी, वो जी, लगवा ऐसे। के ये सोचते हैं कि ये प्रॉब्लम हल हो गई है। जी, तो ऐसे। इसके हवाले से आप प्लीज़ यू नो। जी बिल्कुल। बात यह है कि नी का आर्थराइटिस जो है सबसे कॉमन है, और नी रिप्लेसमेंट दुनिया में सबसे ज़्यादा होने वाला जॉइंट रिप्लेसमेंट है। इंग्लैंड में जैसे मैं वहाँ ट्रेनिंग की है, तो वहाँ एक साल में 1 लाख से ज़्यादा नी रिप्लेसमेंट्स होते हैं। अब यहाँ पाकिस्तान में लोग, एक तो अवेयरनेस नहीं है, और मेरा यहाँ आने का मकसद भी यही है कि लोगों को मालूमात फ़राहम की जाएँ कि इलाज के लिए कौन कौन सी ऑप्शंस होती हैं और कौन कौन से मेथड से इसको ट्रीट किया जा सकता है। क्योंकि नी आर्थराइटिस घुटने को आहिस्ता आहिस्ता ख़राब करता है, ये नहीं होता कि एकदम से ही घुटना ख़राब हो जाता है। तो मैं आपको थोड़ा डिटेल से बताऊंगा, अगर आपको ये समझ आ जाए तो आपको इसमें बड़ा फ़ायदा होगा। इनिशियली अगर दर्द हो रहा है तो आप अगर किसी भी डॉक्टर को दिखाते हैं तो उसमें एक्सरेज होते हैं। बेसिकली एक्सरेज सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो भी स्टैंडिंग एक्सरेज होते हैं। तो उसमें हमें पता चल जाता है कि घुटने में कार्टिलेज जो सफ़ेद हड्डी है वो कितनी घिस गई है। और जो अक्सर हमारे यहाँ डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि जी गैप बढ़ गया है, वो उल्टा बोल रहे होते हैं। असल में तो कार्टिलेज ख़त्म होता है, तो जिस साइड की डिज़ीज़ होती है उस साइड पे गैप जो है वो ख़त्म हो गया होता है। ये अर्ली स्टेज है। अर्ली स्टेज के बाद जब वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, हड्डी पे हड्डी लग रही होती है उस साइड पे, तो दूसरी साइड का जो जॉइंट की जो साइड है, वो जो बाहर वाली अक्सर साइड होती है, वो खुलना शुरू हो जाती है। और मरीज़ का अब ग्रेड, जो आर्थराइटिस की ग्रेडिंग की बात करें तो वो लास्ट ग्रेड पे चला गया होता है, ग्रेड 4 पे चला गया होता है। तो अब जहाँ तक रही कि रिप्लेसमेंट कब करनी चाहिए, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है
اور پہلی بات یہ ہے کہ ریپلیسمنٹ سے جو لوگ ڈرتے ہیں کچھ لوگ صحیح ڈرتے ہیں، کیونکہ ریپلیسمنٹ پاکستان میں اگر میں کمپیئر کروں پاکستان اور یو کے سسٹم کو، تو یو کے میں 2003-2004 میں نے نی ریپلیسمنٹ جو ہے وہ سیکھنا شروع کی. انیشلی مجھے جو کنسلٹنٹ جو ٹرینر تھے وہ انیشلی مجھے وہ وونڈ اوپننگ اور کلوزنگ سکھاتے تھے. 2-3 سال تک تو یہی ہوتا رہا، یا ایک سو سے ہم اس کو میجر ڈسیکشن کرتے ہیں، اس کو بڑے فائن طریقے سے کاٹتے ہیں کہ وہ بالکل اس کا گیپ بیلنس ہو. ایسا نہیں ہوتا کہ ہم گھٹنا پورا نکال کے نیا ڈال دیتے ہیں. اوکے. جگز لگا کے آپ جیسے یہ ٹانگ کی ہڈی ہوتی ہے ٹیبیا، تو اس کے نیچے سے 2 سے 3 ملی میٹر کا ایک سلائس کاٹتے ہیں اور اس کو بڑا جگ لگا کے میئر کرنا ہوتا ہے. یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. اور دوسرا اسی طرح یہ جو تھائی کی ہڈی ہوتی ہے جس کو فیمر بولتے ہیں، اس کا تقریباً 8 سے 9 ملی میٹر کاٹنا ہوتا ہے. لیکن وہ سرجن اسیس کرتا ہے کہ یہ اس کے کٹس جو ہیں وہ پراپر الائنمنٹ میں ہوں. اور ایک اتنا سا گیپ ملتا ہے گھٹنے کے اندر، اور پھر ہم اس کو بیلنس کرتے ہیں سائیڈ ویز کے جو اس کے لیگامنٹس ہیں دونوں سائیڈوں پہ لگیں وہ بھی بیلنس ہوں. تو یہ سارا ایک کمپلیکس پروسیجر ہے، اس میں بڑی ٹریننگ چاہیے. تو مجھے پہلے 3-4 سال تو آلموسٹ اسسٹ کراتا رہا. پھر میں نے MRCS کیا، تو اس کے بعد جب رجسٹرار بنتے ہیں تو اس میں ہم تقریباً ہاف اینڈ ہاف کرتے ہیں. اچھا. تو اس میں ہم نی ریپلیسمنٹ آدھی کرتے ہیں، آدھا کنسلٹنٹ کرتا ہے، اور ہمارا کنسلٹنٹ ہمارے اس وقت ساتھ ہوتا ہے. اور وہ کوئی اس طرح مریض جو وہ افیکٹ نہیں ہوتا، کیونکہ پہلے سے ایک ٹرینڈ سرجن ہے، وہ اپنے کسی ٹریننگ کو کرا رہے. اور پھر جب آپ 8 سال کی آرتھوپیڈک کی ٹریننگ ہے یو کے میں، پاکستان میں 3 سال کی ہے. اور 3 سال میں بھی وہ صرف جو فریکچرز ہوتے ہیں نا، ہڈیاں توڑنا اور جوڑنا، اور یہی چل رہا ہوتا ہے. میں یہاں راولپنڈی سے ہوں، یہاں پہ بھی جو ہمارے ٹرشری کیئر سینٹرز ہیں وہاں پہ کوئی ٹریننگ نہیں ہے. وہاں پہ ابھی بھی جب ہوتی ہی نہیں ہے نی ریپلیسمنٹ. اگر فرض کریں، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں جس ہاسپٹل میں، ایک چھوٹے ہاسپٹل میں بھی کام کرتا تھا، تو 1 سال کے اندر وہاں پہ کم از کم 500 نی ریپلیسمنٹ ہوتی تھی. 500. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ایک ہاسپٹل میں اگر آپ کسی بھی ہاسپٹل کے اسٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھ لیں، چاہیے ہمارے ٹیچنگ ہاسپٹل جتنے بھی ہیں اسلام آباد میں، راولپنڈی میں، تو وہاں پہ ہوتی ہی نہیں ہے. تو وہ جب ہوں گی نہیں تو لوگ سیکھیں گے کیسے؟ اب جب یہ سیکھتے نہیں ہیں اور جو نئے سرجن بنتے ہیں تو وہ کوئی چھوٹا سا کورس کراتے ہیں، کوئی جا کے 2-3 مہینے یا کئی بار باہر جا کے 3-4 ہفتے کی نا وہ کہتے ہیں فیلوشپ کراتے ہیں. تو وہ فیلوشپ سے ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ یو کے فیلوشپ کے لیے جو لڑکے جاتے ہیں یا جو لوگ بھی جائیں گے 3 ویکس 4 ویکس یا اپ ٹو 3 منتھس، وہ صرف آبزرویشن کے لیے ہوتی ہے. وہ ان کو صرف دیکھنے دیتے ہیں، وہ ان کو آپریٹ نہیں کرنے دیتے. یورپ پورے میں یہ ایز اے لا یہ ہے کہ ایز پیشنٹ سیفٹی کو سب سے پہلے دیکھا جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی آپ نے بتایا کہ وہاں پہ 3 ایئرز ہوتی ہے، وہاں پہ 8 ایئرز، یہاں پہ 3. وہاں پہ 8 ایئرز، یہاں پہ 3 ایئرز. جی. تو یہ تو بہت بڑا گیپ ہے. یہ گیپ ہے، بالکل ایسے ہی ہے. لیکن یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ آپ کو معلومات اس میں بھی ہونی چاہیے کہ وہاں پہ تو ہر 6 منتھس ہم پہلے 6 منتھس کرتے ہیں کسی نی سرجن کے ساتھ، پھر 6 منتھس ہپ سرجن کے ساتھ کرتے ہیں. کئی بار ہپ نی دونوں وہ کر رہے ہوتے ہیں. پھر ہم اسپائن میں کرتے ہیں. پھر ہم ایک فٹ اینڈ اینکل کا اسپیشلسٹ ہے 6 منتھس اس کے ساتھ کرتے ہیں. 6 منتھس ہم ہینڈ کی ٹریننگ کرتے ہیں. تو اس طرح کر کے 8 سال پورے کرتے ہیں. اچھا. اور جس میں انٹرسٹ ہوتا ہے، جیسے میرا انٹرسٹ ہپ اینڈ نیز میں زیادہ تھا، تو ہپس اینڈ نیز میں میں نے رجسٹرار کے طور پہ کم از کم 4 سال کام کیا ہے. اوکے. اور اس کے بعد جو ہے FRCS جو ایگزٹ ایگزام آرتھوپیڈکس میں ہوتا ہے، وہ کرنے کے بعد میں نے ایک کلینکل فیلوشپ ہوتی ہے کہ سال میں نے پورا نی اور سافٹ ٹیشو نی جس میں ACL منسکس اور اس کی سرجریاں کی ہیں، وہ سال پورا ایسا سمجھیں کہ آپ کی فیلوشپ جو ہوتی ہے آپ سب کچھ خود کرتے ہیں. اور میرے جو وہاں ٹرینر تھے، ہی واز جسٹ اسسٹنگ می. تو یہ سارا کرنے کے بعد اگر ہم نی ریپلیسمنٹ کریں گے تو سکسیزفل ہوگی. جس بندے نے بھی صحیح ٹریننگ کی ہوگی تو نی ریپلیسمنٹ سکسیزفل ہوگی. اور اگر ایک بندہ یہاں پہ پاکستان میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اکثر جو ہم بھی 2003 میں پاکستان میں ٹریننگ کر رہا تھا 2002-2003 میں، تو وہاں یہی ایک کلچر ہے کہ جی ہم کریں گے تو سیکھ جائیں گے. دیکھیں چھوٹا موٹا آپریشن کریں گے سیکھ جائیں گے تو وہ اور بات ہے. نی ریپلیسمنٹ ایک بار خراب ہو جائے تو اس کو ٹھیک کرنا بہت مشکل ہے. اور خاص طور پہ لوگ جو ایکسپیرینسڈ نہیں ہوتے، وہ جو اس طرح ایکسپیریمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، میرا ان کو مشورہ ہے کہ وہ یہ نہ کریں. پہلے وہ پراپر ٹریننگ کر لیں، تاکہ ایک مریض ایک خاندان میں کسی کا نی خراب ہوتا ہے تو پوری فیملی سمجھتی ہے کہ یہ بڑا بیکار آپریشن ہے، یہ اس سے ٹھیک نہیں ہو سکتے. میرے مریض بھی دیکھ رہے ہوں گے تو میں انہیں یہ سمجھاتا ہوں، یہ بات انہیں بھی بتاتا ہوں
کہ ایسا نہیں ہوتا، اور میرے الحمدللہ جتنے مریض ہیں ان کو یہ ساری باتیں بتائی جاتی ہیں. اور دوسرا جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے نی ریپلیسمنٹ کے لحاظ سے کہ کبھی بھی اس کو نا ایک چھوٹے اور گندے ہاسپٹل میں نہ کرائیں. راولپنڈی میں راولپنڈی سے بلونگ کرتا ہوں، تو وہاں پہ آپ کو پتہ ہے 2-3 جگہیں ہیں جہاں پہ بے تحاشا ہاسپٹلز ہیں. وہاں پہ ایک ہی آپریشن تھیٹر میں ساری سرجریاں ہو رہی ہوتی ہیں، آبز اینڈ گائنی کی بھی ہو رہی ہوتی ہیں، یورولوجی بھی کر رہے ہوتے ہیں، جنرل سرجری بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو آرتھوپیڈک کے لیے ایک علیحدہ تھیٹر چاہیے ہوتا ہے، صاف ستھرا تھیٹر چاہیے ہوتا ہے. اس میں پلاسٹک سرجری کی جا سکتی ہے، وہ بھی کلین کیسز، اور نیورو سرجری کی جا سکتی ہے. لیکن ان گندے ہاسپٹلس کا یہ ہے کہ وہاں اس اسپتال میں تو تھیٹر ہی ایک ہوتا ہے. اور تھیٹر میں اگر لوگوں کی معلومات کے لیے بتا رہا ہوں کہ دیکھیں کوئی بھی سرجن نہیں چاہتا کہ میرے مریض کو انفیکشن ہو، لیکن تھیٹر میں اگر ساری سرجریاں ہو رہی ہوں تو جو یہ تھیٹر کی ایئر ہے، ہوا ہے، اس میں بھی بیکٹیریا ہوتے ہیں. ہماری اسکن کے اوپر ایک بیکٹیریا کا نارمل فلورا ہوتا ہے جو کہ ہماری اسکن کے لیے ضروری ہے. تو آپ سوری، اسکن کے لیے ضروری ہے فلورا یاد رکھوں گی. ادھر سے دوبارہ قطع کلامی کی معافی. جی. ناظرین ادھر سے میں تھوڑا سا وہ ہو جاؤں کہ ٹینوں میں جو ہم نے مسالہ بنایا تھا وہ میں نے اس طریقے سے بھر دیا ہے اس میں، یہ دیکھ لیں آپ. اب یہ اسی طرح آپ نے اٹھا کے جو سالن ہے اس میں اس طریقے سے آرام سے رکھ دینا ہے. آپ بے شک اس کے اندر قیمہ بھی بھر سکتے ہیں، جس طرح قیمہ بھرے کریلے ہوتے ہیں اسی طرح قیمہ بھرے ٹینڈے بھی ہو سکتے ہیں. سو آن دس نوٹ ڈاکٹر صاحب فلورا سے سٹارٹ کریں گے، لیکن ایک کالر بھی ہیں. جی بالکل ٹھیک. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم جی. ہیلو شاہدہ. ہیلو جی شاہدہ کیا حال ہے آپ کے؟ جی مجھے ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی ہے، ان کا ایڈریس مجھے لینا ہے. سن رہے ہیں وہ کریں آپ. ہیلو جی السلام علیکم، آپ بتائیں، سن رہے ہیں ہم. ڈاکٹر صاحب آپ کیونکہ بڑی مشکل سے کال ملی، اتنے دنوں سے فون کر رہے ہیں. آپ مجھے راولپنڈی میں کس جگہ بیٹھتے ہیں، اپنا ایڈریس دے دیں. جی میں DHA2 کے باہر کلینک ہے، AO بون اینڈ جوائنٹ سینٹر، وہاں پہ بیٹھتا ہوں. ڈیلی 3 بجے سے 5 بجے تک بیٹھتا ہوں، منڈے ٹو فرائیڈے. تو یہ اس پہ سلائیڈ اگر آپ چلا دیں نا تو اس پہ تو مجھے ایڈریس لکھنے میں آسانی ہو جائے گی. جی یہ چلا دیں گے، کوئی ایسی بات نہیں. کیونکہ میرے جو بایاں گھٹنا ہے نا، اس کا جو کھل چکا ہے، یہ گرنے سے ہوا ہے نا، تو وہ پھر میں آپ سے آگے ملنا چاہتی ہوں. جی بالکل ٹھیک ہے، بالکل آپ ٹھیک ہے. میم اگر آپ سے مس ہو گیا تو آپ 4 بجے اور رات کو 10 بجے شو آتا ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتی ہیں. دوبارہ سے میں ڈاکٹر صاحب سے کہوں گی آن ایئر آپ کو کلیئرلی بتا دیں کہ کہاں پہ آپ مل سکتی ہیں. DHA2 تو مجھے ان کا کلینک کا ایڈریس صحیح مل جائے. DHA2 گیٹ 1 کے ساتھ ہے. DHA2 گیٹ 1 کے ساتھ میں، GT روڈ پہ. جی بالکل. GT روڈ 1 کے سامنے. جی اس کے ساتھ ہے. GT روڈ. جی بالکل. ہاسپٹل کا نام ہاسپٹل AO بون اینڈ جوائنٹ سینٹر. AO بون اینڈ جوائنٹ سینٹر. یہ کلینک ہے، وہاں پہ میں شام کو کلینک کرتا ہوں. بون اینڈ جوائنٹ سینٹر. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. مجھے آپ سے کہنا ہے کہ آپ یہ چائنیز پلاؤ اور نرگسی کوفتے بنا دیں. نرگسی میں آپ کے سارا پروگرام دیکھتی ہوں، مجھے بس یہ چیزیں 2 بنانی نہیں آتی، آپ مجھے یہ بنا دیں. نرگسی کوفتے اور چائنیز پلاؤ. چائنیز پلاؤ بھی ہوتا ہے؟ اچھا چائنیز فرائیڈ رائس یو مین. اوکے ٹھیک ہے، انشاءاللہ ضرور. تھینک یو شاہدہ جی، بہت شکریہ. تھینکس الاٹ. فلورا ڈاکٹر صاحب. جی فلورا وہ یہ بتا رہا تھا کہ بیکٹیریل انفیکشن جو ہے دیٹ از اے کلر فار اے جوائنٹ ریپلیسمنٹ. اور لوگ ایک تو سستا اسپتال ڈھونڈ کے گندے سے اسپتال میں کراتے ہیں، انفیکشن ہو گیا تو سارے جو پیسے لگائیں وہ بھی ختم، اور اس کو ٹھیک کرنا نیئر ٹو امپاسبل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ایک دفعہ خراب ہو جائے نی کی. جی بالکل ایسے. اور دوسرا جو رسک ہے کہ آپ جس سرجن سے کرا رہے ہیں، ہر بندہ یہاں پہ غلط کلیم کرتا ہے کہ ہم بھی نی ریپلیسمنٹ کرتے ہیں، بہت اچھا ہے سارا یہ ہے. تو اگر ٹریننگ نہیں ہوئی اور انہوں نے کیا ہے اور نی بیلنس نہیں ہوا، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ گھٹنا نکال کے نیا ڈال دو، اس کو خاص طریقے سے کٹ کر کے بیلنس کر کے اور اچھے امپلانٹس لگانے ہوتے ہیں. امپلانٹس میں دیکھیں امریکن امپلانٹس، جو یورپین امپلانٹس بھی یہاں اویلیبل ہوتے ہیں جو مہنگے ہوتے ہیں. لوگ اکثر وہ جو ہے اس چیز سے بھی ہوتے ہیں کہ جی امپلانٹ اتنا مہنگا کیوں ہے، تو ساری دنیا میں مہنگا ہے. اور دوسرے امپلانٹس جو ہیں چائنیز ہی ہوتے ہیں، لوگ ان کو ڈفرینٹ وہ کر رہے ہوتے ہیں. تو چائنیز امپلانٹ بھی اگر ایک ایکسپرٹ سرجن کرتا ہے تو وہ بھی چل جاتے ہیں. اچھا جی میں نے 6 سالوں میں ایک پیشنٹ تھے، ان کی افورڈیبلٹی نہیں تھی، انہوں نے چائنیز امپلانٹ کرایا، اور چائنیز امپلانٹ ابھی بھی 4 سال ہو گئے ہیں. شی واز آن بیڈ،
اور میں نے ان کے دونوں گھٹنے تبدیل کیے تھے, حالانکہ میں دونوں گھٹنے اکٹھے تبدیل نہیں کرتا, بٹ شی ہیڈ 6 months سے وہ بیڈ ریڈن تھی, اور وہ ابھی الحمدللہ 4تھا سال ہے, شی از ویری گڈ, شی از واکنگ اراؤنڈ, اور وہ بھی چل رہے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں چلتے. اوکے ناظرین, یہ بڑی ضروری بات ہے کہ آپ ایسی جگہ سے, کیونکہ چلنے پھرنے کا معاملہ ہے, اس میں آپ خالی انجیکشن لگوا لیتے ہیں 6-7 لاکھ روپے کا, اس سے بہتر ہے کہ آپ نی ریپلیسمنٹ ان سے کروائیں جو ایکچولی ایکسپرٹ ہیں. اس میں مشکان یہ جو آپ نے بتایا ہے کہ جو انجیکشن 6-7 لاکھ کا ہے, وہ میں نے بھی ایک پیشنٹ ہے یہاں سے ملتان گئے تھے, ابھی وہ سن رہی ہوں گی, تو ان کو کسی نے, اکثر لوگ ڈرتے ہیں, دیکھیں اگر گھٹنا تھوڑا خراب ہے, میں جب پیشنٹ سے ملاقات کرتا ہوں تو ان سے سارا سمجھاتا ہوں, میرے پیشنٹ سن رہے ہوں گے کہ دیکھیں ہم کس سٹیج پہ ہیں, ہم اس نی کو بچا سکتے ہیں, جتنا چل سکتا ہے چلا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ جتنا چل سکتا ہے وہ چلائیں. اس کی گریڈنگ ہوتی ہے, گریڈ 1, گریڈ 2, 3 and 4, 3 and 4 اینڈ سٹیج ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو گریڈ 1-2 میں اگر ہم سمپل PRP بھی لگاتے ہیں جو کہ بہت سستا ہوتا ہے اس 6-8 لاکھ سے, تو وہ افیکٹو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. وہ اس سے گھٹنے کی کارٹلیج بہتر ہو جاتی ہے, بلڈ نکال کے اس کو سینٹریفیوج کر کے اس کے اندر سے پلیٹلیٹ, گروتھ فیکٹرز, اور پلازما میں جو گروتھ فیکٹرز ہوتے ہیں وہ ہم نی میں انجیکٹ کرتے ہیں, 2 یا 3 انجیکشن لگاتے ہیں. اس سے جو کارٹلیج آپ اگر امیجن کریں نا, جیسے یہ ہم چکن وغیرہ کھاتے ہیں, نہیں گودا نہیں, چکن کی جو ہڈی نہیں ہوتی جو ٹانگ کے اس کے وائٹ شائنی ہڈی, وہ سافٹ ہو جاتی ہے. تو اگر ہم PRP لگاتے ہیں سٹیج 1 اور سٹیج 2 میں, تو وہ اس کو دوبارہ سے سخت کر دیتی ہے, اور وہ نی ہیلدی ہو جاتا ہے. اوکے, یہ کس سٹیج پہ ہوتا ہے؟ یہ سٹیج 1 اور سٹیج 2, جس کو ہم گریڈ 1 کیا ہوگی, وہ اس میں سافٹنگ ہو جاتی ہے, یہ جو سفید کارٹلیج ہے سافٹ ہو جاتا ہے, اور اس میں جیسے وہ فورس ہوتی ہے نا, وہ کمپریس ہو کے نا اس میں سپیس کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. وہ ہمیں ایکس رے پہ بھی نظر آ جاتا ہے. اس سٹیج پہ میں MRI بھی کراتا ہوں دیکھنے کے لیے کہ کوئی اس میں نیچے وہ کارٹلیج باقی میں کوئی ٹیئر وغیرہ تو نہیں ہے. اب اس سٹیج میں تو یہ ٹھیک ہے, لیکن دوسری سٹیج جو ہے اگلی جو ہے گریڈ 3 گریڈ 4 میں, اس میں انجیکٹیبلز ہوتے ہیں. اس میں جو انجیکشنز ورلڈ وائڈ آپ UK US چلے جائیں تو وہاں پہ بھی کورٹیزون کا انجیکشن ہے, ابھی ہالورونک ایسڈز کے انجیکشنز ہوتے ہیں. ہالورونک ایسڈ کے جو انجیکشنز فرض کریں جرمنی یا اٹلی سے امپورٹ ہوتے ہیں, وہ ایکسپینسو ہیں, دے کاسٹ اباؤٹ آئی تھنک 60,000 to 70,000 پر انجیکشن. وہ اس طرح کا انجیکشن لگتے ہیں, وہ ایک ہی لگتا ہے, اینڈ اٹ از افیکٹو فار گڈ 6 months up to 8 months up to 10 months. لیکن جو لٹریچر ہے, جو ایویڈنس ہے, اگر آپ وہ دیکھیں, جو یورپ میں پبلشڈ ایویڈنس ہے کہ جو ہیلورونک ایسڈ ہے وہ اپ ٹو 6 months نی کو بڑا جو آرتھرائٹس والے پیشنٹ جو گریڈ 3-4 کے کمفرٹیبل کر دیتا ہے. اچھا اوکے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں اس کو دیکھنا ہوتا ہے کہ مریض ٹھیک ہے, چل رہا ہے, اور کیا چیز, 2 چیزیں ہیں جن پہ میں ڈیسیجن لیتا ہوں کہ آپ کو نی ریپلیسمنٹ کرنی چاہیے. میں نے پین کلرز بھی ٹرائی کر لیے, میں نے ان کو فزیو تھراپی بھی کرا لی, اور میں نے ان کو یہ انجیکشنز بھی ٹرائی کر لیے. تو اس کے بعد 2 چیزیں, اگر مریض کہتا ہے, مجھے مریض سے ہمیشہ پوچھنا ہوتا ہے کہ آپ کی نی میں درد ہوتا ہے تو کتنا چل سکتے ہیں بغیر درد کے. اگر ایک بندہ 1 گھنٹے کے لیے واک کر سکتا ہے اور گھنٹے بعد درد آتا ہے, اس کو نی ریپلیسمنٹ نہیں کرانی چاہیے. اوکے. اس کو ایکسرسائز اور یہ انجیکشنز اور اس سے گزارا کرنا چاہیے. اور ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ جب رات کو سوتے ہیں تو کیا آپ کروٹ بدلتے ہوئے آپ کی آنکھ کھل جاتی ہے نی کے درد سے, گھٹنا آپ کا درد کرتا ہے. کچھ لوگ گھٹنے کے درمیان تکیہ رکھ کے سوتے ہیں. تو یہ جو 2 فیکٹرز ہوتے ہیں جو لوگوں کو اگر کانسٹنٹ ہوں تو انہیں نی ریپلیسمنٹ کرا لینی چاہیے. اب دوسرا فیکٹر آتا ہے ایج کا. انگلینڈ میں تو ہمیشہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ پیشنٹ 70 تک آ جائے اور ہم اس کی نی ریپلیسمنٹ کریں, بیکاز ان کی ایج ایکسپیکٹنسی زیادہ ہوتی ہے. پاکستان کی اور پورے ایشیا کی ایج ایکسپیکٹنسی نو بڈی ہٹس 100. میں نے اپنے آس پاس کسی کو 100 ایئرس جاتے ہوئے نہیں دیکھا. تو یہاں پہ جو نی ریپلیسمنٹ ہے وہ بٹوین 60 and 70 ہو جاتی ہے, اینڈ آئی تھنک دیٹس دا رائٹ ٹائم ٹو ڈو اٹ, بیکاز ان کی جسم کی جو فزیولوجی ہے, جو مسل اسٹرینتھ ہے, جو ری ہیب پوٹینشیل ہے, وہ اچھا ہوتا ہے. تو کیونکہ صرف نی ریپلیسمنٹ کرنا نہیں ہوتا, لوگ اکثر, میں نے مثال نہیں دوں گا, انسٹیٹیوشن کا نام بھی نہیں لوں گا, تو وہاں پہ ایک مریض کا نی ریپلیسمنٹ کیا, میں اٹک جاتا تھا, ایک کلینک کرتا تھا, تو اس کو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ آپ نے 1 مہینہ بستر سے نہیں اترنا. اب 1 مہینہ جو بندہ بستر پہ لیٹا رہے ایک بڑے آپریشن کے بعد, اس کی ٹانگ کبھی بینڈ نہیں ہوگی, اس کی ٹانگ سیدھی رہے گی. تو ری ہیب اتنا امپورٹنٹ ہے کہ آپ نی بینڈنگ, اسٹریٹننگ, فزیو تھراپی, ری ہیب کم از کم 6 to 8 weeks چاہیے ہوتی ہے. عظیم, ویری گڈ انفارمیشن, اور آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی یہ انفارمیشن کوئی کہیں نہ کہیں کام آئے گی. ایک کالر بھی ہیں ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. مشی الوینا بول رہی ہوں. جی الوینا جی, کیسی ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ میں اللہ کا شکر ہوں. مشی آج ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں, بہت پیارا
कलर। थैंक यू सो मच अलवीना जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो मेरी पसंद की ये, इसका भी बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी पसंद की डिश बनाई है, बहुत शुक्रिया। आई होप अच्छी बन रही है, मेरे लिए भी काफी एक टास्क हुआ है भरे इंशाल्लाह अच्छी कीने बनेगी, बनाना। आपके हाथों से बनी है तो इंशाल्लाह अच्छी बनेगी। थैंक यू। डॉक्टर साहब से कोई सवाल है आपका अलवीना जी? जी मिशी, मेरा डॉक्टर साहब से ये सवाल है कि वैसे तो माशाल्लाह मेरे घुटने ठीक है, लेकिन जो लेफ्ट वाला घुटना है ना, तो वो जब मैं नीचे बैठती हूँ ना जमीन पे, तो फिर जब मैं उठती हूँ तो पेन होती है, फिर 5-10 मिनट के बाद फिर वो आस्ता आस्ता वो फिर उसको बेहतर हो जाता आराम है। आता है। तो उसके हाँ, लिए बेहतर हो जाता है। देखें ये अर्ली होता है, इसमें आप देखें नी की एक्सरसाइजेस करें। आप कोई भी पढ़ा लिखा बंदा, अगर आप फर्स्ट करें फिजियोथेरेपी के भी चार्जेस होते हैं, अफोर्ड नहीं कर सकते, और अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप देखें दुनिया भर में सोशल मीडिया का इस्तेमाल लोग करते हैं। यूट्यूब पे आप अगर नी एक्सरसाइजेस फॉर आर्थराइटिस डालें तो आपको वीडियोस मिल जाएंगी 5 मिनट 8 मिनट की। हाँ अलवीना जी, तो यूट्यूब वो पे आप वर्जिश डाल सकते करें, हैं। रोज़ वर्जिश करें, आप अपने मसल्स की स्ट्रेंथनिंग करें और स्ट्रेचेस करें। स्ट्रेच Stretches करें, तो ये ऐसे जाएं ऊपर नी के भी। नीचे, ऐसे हड्डियों को ऐसे करें, काम करें, बैठ के भी होता है जी, ऐसे ही हरकत में बरकत है। और दूसरी चीज़ जो है कि नीज़ के लिए जो हम ये कहते हैं ना कि चौकड़ी मार के बैठना, टांगे वो क्रॉस करके, थोड़ी देर तो बैठ सकते हैं, अगर बहुत ज़्यादा देर बैठेंगे तो उसके बायोमैकेनिक्स से चेंज हो जाते हैं। एक नी ऐसे है, आप उसको पूरा रोटेट करके यूँ बैठते हैं, तो वो एब नॉर्मल कॉन्टैक्ट सरफेस एरियाज होते हैं, जिसकी वजह से ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वो कार्टिलेज खराब होना शुरू हो जाता तो है। ज्यादा देर चौकड़ी मार के नहीं बैठना बहुत चाहिए, ज़्यादा देर नहीं बैठना बहुत ज्यादा देर नहीं बैठना चाहिए। ये मैं भी कहूंगी कि आपको थोड़ा ओह हेलो हाउ यू ऑन दिस नोट डॉक्टर साहब के लिए एक नया, इंग्लैंड के आने के बाद एक नया एक्सपीरियंस है डॉक्टर साहब। एक जी, छोटा सा वक्फा है, वापस जी, आ रहे बिल्कुल, हैं, जी, छोटा सा वक्फा है नाज़रीन। टींडे बन रहे हैं बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पाए पकते हैं। स्मेल भी बड़ी अच्छी आ रही है, आ रही है। जबरदस्त। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, आप कहीं में जाइएगा। जी नाज़रीन, वेलकम बैक, वापस आ गए हैं। आप कॉल करके डॉक्टर अनवर कियानी साहब से बात कर सकते हैं, ऑर्थोपीडिक सर्जन, बाहर से इनका एक्सक्लूसिव एक्सपीरियंस, और पाकिस्तान में मारूफ इंटरनेशनल में बैठते हैं सुबह 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक। सिर्फ मंडे और फ्राइडे को नहीं बैठते, फ्राइडे और संडे को, सॉरी फ्राइडे और संडे को नहीं बैठते, बाकी सारे दिन जो दिन हैं उसमें 11 से लेके दोपहर 2 बजे तक। डॉक्टर साहब, स्टेम सेल्स इज़ अ ग्रेट टेक्नोलॉजी, नहीं एक ब्रेक थ्रू है साइंस में, लेकिन नी रिप्लेसमेंट में और नीज़ के हवाले से लोग कहते हैं कि जी स्टेम सेल थेरेपी करेंगे तो घुटने का, और बहुत सारे लोगों के साथ फ्रॉड भी हुए हैं कि उनका पैसा लेके उनको इंजेक्शन लगा दिए, स्टेम सेल जो भी इनका प्रोसीजर होता है, तो उसके हवाले से ज़रूर बताएं। देखिए इसके लिए मालूमात होना बहुत ज़रूरी है। ये जो स्टेम सेल्स सिर्फ पाकिस्तान में हो रहा है। अगर आपको मैं कहूँ कि आर्थराइटिस के लिए स्टेम सेल ट्रीटमेंट जो है वो सिर्फ पाकिस्तान में हो रहा है, और वो दुनिया में फेल है। आप जितने मेरे अभी ऑडियंस में पढ़े लिखे लोग हैं, आप सर्च करके देख लें कि यूके या यूएस या यूरोप में क्या नी आर्थराइटिस के लिए स्टेम सेल ट्रीटमेंट है, या वो एनएचएस प्रोवाइड कर रही है, या यूएस की बात करें कि वहाँ पे ये ट्रीटमेंट है, वहाँ नहीं है। अगर हमारे यहाँ एक नई चीज़, हमारे यहाँ कोई भी आप काम शुरू कर दें, लोग हमारे मासूम होते हैं, उन्हें नहीं समझ होती, ऑपरेशन से डर के वो 7-8 लाख का एक टीका लगवाते हैं। अगर बात यह है कि अगर ग्रेड 4 में गया भी हूँ एक जगह, एक स्टेम सेल वाले के पास, उससे पूछने भी गया हूँ कि भाई अब ग्रेड 4 हो जाता है जिसमें हड्डी के ऊपर हड्डी लग रही है, और तुम क्लेम कर रहे हो कि इंजेक्शन लगाएंगे और वहाँ पे दोबारा कार्टिलेज आ जाएगा, तो दैट इज़ अगेंस्ट द साइंस कि जो कार्टिलेज चला गया है अब वो हड्डी रह गई है, कहाँ से आएगा? तो मैं पीआरपी का आपको बताया था, आप पीआरपी उससे बहुत ज़्यादा सस्ता है स्टेम सेल से, जो कि कार्टिलेज की सॉफ्टनिंग को बेहतर करके बेहतर कर देता है। ये जो आर्थराइटिस है, इट्स अ प्रोसेस ऑफ एजिंग, ये एज के साथ साथ वेयर एंड टेयर हो रहा है, और सफ़ेद जो हड्डी जो कार्टिलेज होता है उसकी ब्लड सप्लाई नहीं है और वो ठीक नहीं हो सकता। ओके ठीक है। और अब ये आप स्टेम सेल्स लगा रहे हैं ग्रेड 3 में, जिसमें कार्टिलेज बिल्कुल घिस गया, हड्डी हड्डी पे लग रही है,
یہ نہیں ٹھیک ہو سکتا. یہ سب ایک کمرشل, یہ میں کبھی بھی آج تک میں نے اپنے کسی پیشنٹ کو ریکمینڈ نہیں کیا. ریزن یہ ہے کہ دیکھیں اگر پیشنٹ, یہ کوئی سرجن بھی زبردستی سرجری نہیں کرتا, مت ڈریں, آپ محنت کریں, آپ دوسرے جو سستے انجیکشنز ہیں کارٹیزون کے ہیں, ہیلورونک ایسڈ کے ہیں, وہ لگوا لیں. آپ ارلی سٹیج میں اگر آپ کو آرتھرائٹس یا ویئر اینڈ ٹیئر ڈائگنوز ہو رہا ہے تو اس میں آپ پی آر پی لگوا لیں. لیکن اتنی ایکسپینسو 5 سے 8 لاکھ روپے ایک انجیکشن کے لگانا, یہ آئی ڈونٹ بلیو ان اٹ, یہ بیوقوفی ہے. یہ کہیں لوگ کہتے ہیں ایف ڈی اے اپرووڈ ہے, ایف ڈی اے آپ چیک کر لیں, دس از ایف ڈی اے اپرووڈ فار ریسرچ, اٹس ناٹ ایف ڈی اے اپرووڈ فار ٹریٹمنٹ. فار ٹریٹمنٹ. اوکے ناظرین, بگ ڈفرینس ہے. ایف ڈی اے اپرووڈ فار ریسرچ, یعنی ابھی اس پہ ریسرچ ہو رہی ہے, اور یہاں پہ اس کا استعمال بے دریغ لوگوں کو بیچاروں کو بیوقوف بنا کے ان سے پیسے لیتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک کالر بھی ہیں, اور ناظرین ذرا بھرے ٹینے بھی میں چیک کر لوں کہ کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ. ہیلو السلام علیکم. ہیلو وعلیکم السلام, کون بول رہی ہیں؟ تھوڑا سا اونچا کر دیں پلیز. السلام علیکم میڈم. جی جی وعلیکم السلام. میڈم میں نصیر احمد پنجاب سے. نصیر احمد پنجاب میں کس جگہ سے بھائی؟ تحصیل لیاقت پور سے. تحصیل لیاقت پور سے. جی جی فرمائیے, ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی ہے آپ نے؟ جی جی میں ڈاکٹر صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں. جی جی کریں کریں, سن رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر سے بات کرنی ہے آپ نے؟ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں نصیر صاحب. چترا ٹی وی کی آواز بند کر. سنیں, ٹی وی کا والیوم بند کر دیں. اچھا گلداد بھائی پہلے سے ان کو انفارم کر دیا کریں, ان کو پہلے انفارم کر دیا کریں, پہلے انفارم کر دیں. اوکے تھینک یو سو مچ. تسلسل خراب ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ آتے ہیں تھوڑا سا ویئر اینڈ ٹیئر, یہ تو اب بات کی. اگر انیشلی ہلکی پھلکی نی میں پرابلم ہوتی ہے جی, تو اس میں ڈائٹ میں کیا کیا چیزیں بڑھا دینی چاہیے تاکہ انیشیل سٹیج, جس طرح کینسر میں 4 سٹیجز ہے نا, تو پہلی سٹیج اگر ہے جی, تو اس میں کیا احتیاط برتے ہیں تاکہ آپ کو شاید آپریشن کی ضرورت نہ پڑے, اور ڈائٹ کے تھرو آپ اس کو تھوڑا سا دیر کے لیے 1-2 سال کے لیے کنٹرول کر سکیں؟ ایسا ہے کچھ؟ جی بالکل ایسا ہے. ارلی سٹیج پہ اگر کسی کو نی کے پرابلمس یا آرتھرائٹس ویئر اینڈ ٹیئر شروع ہوا ہے تو سب سے امپورٹنٹ میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ آپ اپنا ویٹ لوز کریں. ویٹ کم کی وجہ سے, کیونکہ یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کے نیز, آپ کی جیسے گاڑی کے ٹائر ہوتے ہیں ایسے ہی ہیں. اگر آپ کا ویٹ زیادہ ہے, آپ گاڑی کو اوور لوڈ کرتے ہیں تو ٹائرس نے گھسنا ہوتا ہے. تو یہ ایک کام کریں. دوسری چیز, ایکسرسائز کر کے اپنے جو نی کے اراؤنڈ مسلز ہیں ان کی اسٹرینتھننگ کریں, کیونکہ انہوں نے اس کا میکینیکل بیلنس رکھنا ہوتا ہے, اور اس کا ویئر اینڈ ٹیئر اس سے بھی پریونٹ ہوتا ہے. اور جو تیسری چیز ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا, اگر ایم آر آئیز میں گریڈ 2 آرتھرائٹس آ رہا ہے, ایکس رے جو خاص ہمارے ہوتے ہیں, ویٹ بیئرنگ ایکس ریز ہوتے ہیں, 45 ڈگری فلیکشن میں ایکس ریز ہوتے ہیں, وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ابھی کارٹلیج خراب ہو رہا ہے, تو اس سٹیج پہ میری ریکمنڈیشن پی آر پی ہوتی ہے, اور اس سے بہتر ہو جاتا ہے. اور دوسرا آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ دیکھیں یہ ہیلز جس طرح میں نے ابھی پہنی ہوئی ہیں, تو یہ ہیلز میں گھر سے پہن کے نہیں آئی, یہ میں نے اپنے بیگ میں رکھی ہوئی ہیں کہ آپ فرض کریں کسی شادی پہ جا رہے ہیں, کچھ ہے, تو آپ نے ادھر جا کے گاڑی میں پہن کے اس کے بعد آپ گئے اندر, واپس آئے, چینج کیا, کیونکہ آپ کا جوتا بھی آپ کے نیز کو ڈیمیج کرتا ہے. بالکل. تو میں نے نوٹ کیا ہے کہ اسپیشلی ورکنگ لیڈیز جو ہیں, جو کہ جن کا آفس بڑا ہوتا ہے اور ایک جگہ سے دوسری جگہ, کبھی ایچ آر سے ادھر, کبھی ادھر سے کینٹین, ان کی جو جوتے کی کشننگ ہے وہ بالکل ہوتی ہی نہیں ہے. بالکل, مطلب ایک نارمل چپل ٹائپ ہوتی ہے, وہ پہنی ہوتی ہے. اس کی وجہ سے کیا آپ کے نیز پہ فرق پڑتا ہے زیادہ دیر چلنے سے؟ دیکھیں ہائی ہیلز تو دیکھیں فیمیلز نے پہنی ہیں فنکشنز میں, پارٹیز میں, لیکن آپ نے بہت صحیح کہا کہ ان کو اس وقت کے لیے یوز کریں. لیکن ورکنگ, ڈیلی ورکنگ, آپ 8 سے 10 گھنٹے کام کر رہے ہوں تو آپ کو اچھے شوز پہننے چاہیے. آپ کی کشنز والے ہونے چاہیے, اور آپ کے جو, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ بالکل فلیٹ شوز میں آپ دیکھیں آپ کے اوبیسلی آپ سارا دن یو آر آن یور فیٹ, تو اس میں درد ہوتا ہے. اس میں دوسری بات یہ کہ پاؤں کے بھی درد نکل آتے ہیں, پلانٹر فیشائٹس ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جو آپ کے نیز ہیں
آپ اگر بہت زیادہ کھڑے رہتے ہیں, آپ کی یہ آکوپیشنل ریلیٹڈ بھی ہوتا ہے کہ فرض کریں جو لیبررز ہوتے ہیں, جو ویٹ لفٹ زیادہ کرتے ہیں, جن کی سٹینڈنگ بہت زیادہ ہوتی ہے ورکنگ آورز میں, تو ان کے نیز بھی خراب ہونے کے چانسز یا خدشات زیادہ ہوتے ہیں. تو آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ کرنا چاہیے, اور شوز کا بھی بالکل امپیکٹ ہے کہ آپ اچھے شوز پہنیں اس لحاظ سے کہ آپ کے لیے کمفرٹیبل ہوں. کیونکہ ڈاکٹر صاحب میں نے یہ چیز ایکسپیرینس کی ہے, بہت دفعہ میں جلدی میں جو نارمل سلپرز ہیں وہ پہن کے آئی ہوں, حالانکہ میرا اتنا زیادہ اس طرح کا اپنے چینل پہ اس طرح کا موومنٹ نہیں ہے, لیکن اس دن مجھے فیل ہوتا ہے کہ میرے نیز پہ زور پڑا ہے. جب میں جاگرز یا ٹرینرز پہنے ہوتے ہیں جس میں کشننگ پراپر ہوتی ہے, وہ جب پہنے ہوتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ میرا باڈی لائٹ ہو گئی ہے اور میرے نیز میں درد بالکل ایسے نہیں ہوتا. آئی ایگری ود دیٹ. اور میرے ٹرینر تھے جن سے میں نے ہپ ریپلیسمنٹ اور ساری ہپ آرتھروسکوپی وغیرہ سیکھی تھی, تو وہ اپنے سوٹ کے ساتھ ورکنگ ڈیز میں بلیک جاگرز پہن کے آتے تھے. I asked him کہ یہ بیکاز آپ نے کسی کو نہیں دیکھا ہوگا کہ آپ سوٹڈ ووٹڈ ہوں اور نیچے بلیک جاگرز کمفی والے پہنے ہوں. تو میں نے کہا یہ آپ کیوں کرتے ہیں؟ He said to me کہ یار میں ساری زندگی کام کر رہا ہوں تو I want to stay comfortable. ہم صبح شروع کرتے تھے وہاں 7:45, 8 بجے سے پہلے ہم ہاسپٹل پہنچ جاتے تھے اور ہم 6 بجے تک ہم کام کر رہے ہیں. We are running here and there, ہمارے کلینکس یہاں پہ ہیں وہاں پہ ہیں. تو ہی واز ڈوئنگ اٹ ود وہ ایک ہوتا ہے نا فارمل ڈریسنگ کے ساتھ کر رہے تھے. تو دیٹس سو کہ آپ کتنا کیئر کرتے ہیں اپنے جوائنٹس کے بارے میں, آپ اپنے ہیلتھ کانشیس ہیں, آپ واک کرتے ہیں, آپ ایکسرسائز کرتے ہیں. تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہر بندے نے بوڑھا ہونا ہے. آپ 70s میں جائیں گے تو ہر بندے کو تھوڑا بہت پرابلم اس میں جوائنٹس میں آئے گی, مسل ویکنس میں آئے گی. تو یہ بڑا ضروری ہے. ویری امپورٹنٹ. ناظرین, کچھ چیزیں جو ہیں وہ ظاہر ہے قدرتی ہیں, اس کو آپ روک نہیں سکتے, اور کچھ جو ہے آپ پریونٹ کر سکتے ہیں. ذرا وہ کہتے ہیں نا جس طرح ایجنگ کا پروسیس جو ہوتا ہے وہ تو ہوگا, لیکن آپ کس طریقے سے اس کو ڈیلے کر سکتے ہیں, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ. سو ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہیں, ان کو شامل کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آج تو آپ نے سوٹ نکالا ہے پھر میچنگ. نہیں آج تو موسم بھی اچھا تھا, میں نے کہا اتنی گرمی نہیں ہوگی. آج کے موسم کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر صاحب یہاں سے جاتے ہوئے کہیں گے موسم مستانہ رستہ انجانا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں نا, اب یہ تو ہم نے کافی ساری ڈیزیز ریلیٹڈ باتیں کی ہیں. ویسے آپ ظاہر آپ کا بڑا ہیکٹک اسکیجول, ریلیکس کرنے کے لیے کیا کوئی آپ کی اسپورٹس کی ایکٹیویٹی ہے یا کیا ہے؟ میں تھرو آؤٹ کرکٹ کھیلتا رہا ہوں, اور میں نے انڈر 19 کرکٹ UAE سے کھیلی تھی ان 1991-92 میں. تو دین آئی گاٹ ٹو راولپنڈی میڈیکل کالج, اور اس میں بھی کالج میں یونیورسٹی میں آئی واز اے پارٹ آف دا کرکٹ ٹیم. اور انگلینڈ جانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ میں نے ایک تو تھا کہ میں نے سرجن بننا ہے, اور دوسرا میں نے کرکٹ کھیلنی ہے. آئی یوز ٹو پلے, جس ریجن میں بھی میں نے کام کیا ہے کرکٹ کھیلی ہے. اور ابھی اس کے بعد وین آئی کراسڈ mid-40s تو میرا کندھا جو ہے نا, آئی واز اے فاسٹ بالر, تو کندھے میں درد شروع ہونا شروع ہو جاتا تھا. تو دین آئی سوئچ ٹو گولف. تو اب میں گولف کھیلتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ ہفتے میں 2 بار جم جاؤں. اور میں واک نہیں کرتا کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ اس کا کوئی پرپز نہیں ہوتا. تو جب میں گولف کھیلتا ہوں, اگر آپ 9 ہول بھی کھیلیں تو اٹس اباؤٹ 5 کلومیٹر واک, تو وہ ہو جاتی ہے. اور ایک چیز امپورٹنٹ بتا دوں, میں اپنے پیشنٹس کو تو بتاتا ہوں کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ جیسے میں آج صبح کام کے لیے نکلا ہوں, شام کو گھر جاؤں گا تو یہ میری ورزش ہوگی. یا ہماری جو فیمیلز ہیں گھروں میں, وہ بہت سارا کام انہیں کرنا پڑتا ہے, گھر کے کام ہیں, یہ ہے, ذمہ داریاں ہیں, بچوں کی ذمہ داریاں ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کام کرتے رہتے ہیں, ورزش ہو جاتی ہے. تو یہ بالکل غلط ہے. اس میں کوئی ورزش نہیں ہوتی. میں اگر کام کر رہا ہوں تو میں کہوں کہ میری ایکسرسائز ہو رہی ہے تو نہیں ہو رہی. اگر آپ کسی بھی اس پڑھ بھی لیں اس کے بارے میں کہ ہمارا دماغ جو ہے, جو برین ہے, وہ ایسے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے کہ جب ہم کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ڈفرینٹ طرح کے کیمیکلز اور ہارمونز ریلیز کرتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. اور جب ہم ایون کہ ایکسرسائز کا سوچتے ہیں کہ ہم نے 30 منٹ ایکسرسائز کرنی ہے, یا آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں نے کوئی سپورٹس کرنی ہے, کرکٹ کھیلنی ہے, گولف کھیلنی ہے, تو اسی وقت سے وہ ڈفرینٹ کیمیکلز ریلیز کرنا شروع کر دیتا ہے. اور وہ جو کیمیکلز ہوتے ہیں نا, ان میں سیروٹونین ہے, ڈوپامین ہے, یہ ان کو ہیپی ہارمونز کہتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بہت ہی کمپلیکس قسم کا وہ ہمارا سسٹم بنایا ہے. تو یہ ایکسرسائز کرنا اس لیے ضروری ہے کہ آپ کو وہ ہارمونز یا وہ کیمیکلز اسی وقت ملیں گے جب آپ ایکسرسائز کریں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی ہے
کہ آپ کی باڈی کو اس وقت پتہ ہوتا ہے کہ ایکسرسائز کہتے ہیں کہ یہ میرے لیے صرف ہو رہی ہے. آپ یہ نہ سمجھے پوچھا مارنے سے یا جھاڑ پوچھ کرنے سے, کیوں آپ کی باڈی اس وقت آپ کا دماغ کہہ رہا تھا کہ یہ میں کام کر رہا ہوں. آپ کی باڈی ریئیکٹ نہیں کرے گی جب میں گھر کا کام کرتی ہوں تو وہ نہیں, باڈی کو پتہ ہوتا ہے کہ صرف اس کے لیے یہ کام ہو رہا ہے تو وہ آپ کو ریزلٹس دے گی. اس میں پھر وہ کیمیکلز نہیں آتے. اور دوسری چیز یہ بھی ہے کہ جیسے یہ کیمیکلز ان کو ہیپی ہارمونز کہتے ہیں, تو یہ آپ کبھی جیسے کسی پرانے دوست سے ملتے ہیں, کبھی آپ گیدرنگ میں بیٹھتے ہیں, آپ دیکھیں کبھی آپ اپنے جن لوگوں کو آپ پسند کرتے ہیں ان کی دعوت کرتے ہیں, تو اس دن آپ بڑا خوش محسوس کرتے ہیں. تو وہ آپ کو خوشی بیسیکلی جو ہے وہ آپ کا دماغ وہ کیمیکلز نکالتا ہے تو آپ کو خوشی ہوتی ہے. کچھ لوگوں کو جیسے بھی وہ ہے کہ تبلیغ کا شوق ہوتا ہے اور مسجد میں جو لوگ جا کے بیٹھتے ہیں تو ان کی اس ایکٹیویٹی سے بھی ان کو وہ جو ڈوپامین اور سیروٹونن ملتا ہے, تو وہ دیکھیں ہر بندہ نہیں جا رہا ہوتا, تو they were happy with it. ڈاکٹر صاحب آئیے, ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہمارے پاس 2 منٹ رہ گئے ہیں, ڈاکٹر صاحب جلدی آئیں, تیز آ جائیں ناظرین. اس میں ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ نی ریپلیسمنٹ ایسا نہیں ہے کہ مختلف. ایک ینگ پیشنٹ میں نے اسلام آباد میں ایک 43 ایئرز اولڈ پیشنٹ ہے, ان کا گھٹنا آدھا خراب ہو گیا, تو اس میں ہم آدھا گھٹنا بھی تبدیل کر سکتے ہیں. تو اٹس آلموسٹ 5th ایئر, اور ان کو یہ نہیں پتہ چلتا. میں نے ان سے ایک کوسچن پوچھا تھا کہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ نی ریپلیسمنٹ ہوئی ہے؟ وہ کہتی ہیں کہ ان کو یہ پتہ بھی نہیں ہے کہ اندر ایک امپلانٹ پڑا ہے. وہ بہت چھوٹا سا امپلانٹ ہوتا ہے, اور اس کی رینج ایک چھوٹے امپلانٹ سے لے کے, میں ریویژن سرجن بھی ہوں, ایک بہت بڑا امپلانٹ بھی ہوتا ہے جب کسی کا نی فیل ہو جائے ہمیں ریوائز کرنا پڑے, اور ڈفرینٹ طرح کے نی امپلانٹ لگانے پڑتے ہیں. زبردست ڈاکٹر صاحب, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. ناظرین آج کی ڈش جو ہے الوینا جی نے بھرے ٹینڈے بولے تھے وہ بن گیا, آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب پلیز چیک کریں. اٹ لکس ویری نائس. ذرا میں بھی آپ کے تھوڑا سا جی بالکل تھوڑا سا ٹیسٹ کر لوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین زبردست بنا ہے, ضرور ٹرائی کیجیے گا. آج کا شو دوپہر میں 4 بجے اور رات کو 10:30 بجے دیکھنا بھولیے گا. اب آپ کو بتا دوں کہ آزاد کشمیر میں ہو رہے ہیں الیکشنز, جنرل الیکشنز یعنی عام انتخابات, اور اس مرحلے میں میرپور ڈویژن کے عوام ووٹ کا حق استعمال کریں گے. یہ ہے سوموار 27 جولائی کو آزاد کشمیر میں عام انتخابات کا پہلا مرحلہ ہوگا. اس مرحلے میں میرپور ڈویژن کے عوام ووٹ کا حق استعمال کریں گے. اس دن K2 ٹی وی یعنی ہمارا جو K2 ٹی وی ہے اس کی خصوصی نشریات پیش کی جائیں گی. صبح 7:30 بجے سے رات 11:30 بجے تک آپ لائیو دیکھ سکیں گے. K2 ٹی وی کی نشریات آپ کے K2 موبائل ایپ اگر نہیں ہے تو ابھی آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں, پہ بھی دیکھ سکیں گے. اور ہمارا جو فیس بک کا پیج ہے اس پہ بھی لائیو یہ جو نشریات ہے یہ فیس بک لائیو پہ آپ دیکھ سکیں گے. K2 ٹی وی کو جوائن کر لیں آن فیس بک. سو ڈاکٹر صاحب بہت بہت آپ کا شکریہ, صحیح تھی. تھینک یو ویری مچ, اٹ واز ویری گڈ. اس کے ساتھ سفید چاول آپ کھا سکتے ہیں. ٹیم کا سب کا بہت بہت شکریہ. آئیں ڈاکٹر صاحب, آج جو ہے آئیں ادھر ہی رک جائیں اب آپ. ناظرین آج کا ڈریس از بائی دیسی کور کلودنگ کمپنی. 2 پیاری پیاری لڑکیاں ہیں, انہوں نے یہ آج PR سینڈ کیا تھا, سو ضرور ان کو بھی فالو کر لیں آن انسٹاگرام. ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ. تھینک یو. ایک جلدی سے پکچر لے لیں یادگار کہ آج 2006 میں ہم نے یہ شو کیا. 26 میں نے کیا بولا ڈاکٹر صاحب؟ 2006 میں 2006 میں پہنچ گئی میں. او تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی 4 دن کے بعد, جمعرات والے دن. ڈاکٹر صاحب ادھر میں ان کو دیکھ رہا ہوں, ڈاکٹر صاحب ادھر ہی رحمت کے کیمرے میں. بہت شکریہ, تھینک یو. آپ سے ملاقات ہوگی. اینڈ آج کا شو دوپہر کو 4 بجے, رات کو 10:30 بجے دیکھنا بھولیے گا. آپ اپنا بہت خیال رکھیں, انوائرمنٹ کا خیال رکھیں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. مل کے کہتے ہیں جواب ہے ناظرین گنے کا جوس پاکستان کا قومی جو ہے مشروب ہے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. مل کے کہتے ہیں پاکستان زندہ باد.